दिल से दिल तक एपिसोड 2। वो अपने कमरे में बैठी लैपटॉप खोले कुछ ड्रेसेस के डिज़ाइंस को फाइनल टच दे रही थी। नज़रें लैपटॉप की रोशन स्क्रीन पर टिकाए उसने अपने ज़ोरों से बजते फ़ोन को बिना देखे उठाया, गर्दन झुकाई, कान और कंधे के दरमियान रखा। हेलो। नज़रें स्क्रीन पर टिकाए वो मसरूफ़ सी बोली, अस्सलाम वालेकुम मैम। शहरोज़ की आवाज़ सुन के उसने लैपटॉप की स्क्रीन से नज़रें हटाईं। वालेकुम सलाम। हाँ शहरोज़ बोलो। लैपटॉप को फोल्ड करके वो फ़ोन की जानिब मतवज्जा हुई। मैम, वो डील जो आपने कैंसिल करने को कहा था वो लोग मान नहीं रहे, उन्हें ड्रेसेस आपसे ही डिज़ाइन करवाने हैं। शहरोज़ तज़ब्ज़ुब से कहता काफ़ी परेशान लगता था। नायाब के माथे पर बल पड़े। क्या मतलब है मुझसे ही डिज़ाइन करवाने हैं? कोई गुंडा राज है क्या? उनसे दो टोक बात करो। हम वैसे कपड़े हर किस डिज़ाइन नहीं करेंगे। बमुश्किल अपने उमड़ते गुस्से को कंट्रोल करते वो तहम्मुल से बोली, मगर लहजे में सख्ती नुमाया थी। मैम, मैं कितनी बार बोल चुका हूँ, वो लोग सुनते ही नहीं, एक ही जिद किए जा रहे हैं। शहरोज़ बेचारा तो झुंझला ही गया था। नायाब ने मुट्ठियाँ भींच कर बमुश्किल खुद को मुश्तइल होने से बचाया। टू द हेल विद देम। नंबर 2, मुझे खुद बात करती हूँ। गुस्से में बोल के ठग से फ़ोन काट के मेज़ पे पटका। गुस्से को कंट्रोल करने में उसे कुछ लम्हे लगे थे। फ़ोन की मैसेज रिंगटोन बजी तो झुंझला के फ़ोन उठाया। मैसेज खोला तो शहरोज़ ने उस आदमी का नंबर सेंड किया था। ब्रैकेट राना शफ़क़त। नायाब हैरत से ज़ेरे लब बुड़बुड़ाई, भला राना शफ़क़त उससे क्यों ड्रेस डिज़ाइन करवाना चाहता था? नायाब ने चंद गहरी सांसें लीं और वो नंबर डायल किया। तीसरी बेल पे फ़ोन उठाने वाली कोई लड़की थी, शायद उसकी सेक्रेटरी। मैं नायाब फ़ारूक बोल रही हूँ, राना साहब से बात करवाई मेरी। वो रोब से बोली तो लड़की ने बिना कुछ कहे उसकी कॉल राना साहब को डाइवर्ट कर दी। ज़हे नसीब, बड़ी देर कर दी आपने कॉल करने में। मैं तो पिछले 2 दिन से इंतज़ार कर रहा हूँ। वो अपने अज़ली ठरकी अंदाज में बोला, शायद हर लड़की से ऐसे ही बात करता था। जब मेरे मैनेजर ने आपसे कहा है कि हमें कोई डील नहीं करनी आपके साथ, तो क्यों दिमाग ख़राब करके रखा है? सख्त गुस्से और आग बरसाते लहजे में बोलती वो राना को भी बौखला गई। उसे क्या पता था मक्खियों के छत्ते में हाथ दे डालेगा। मगर क्यों डील नहीं करनी? लाखों की नहीं करोड़ों की डील है। वो जल्दी से बोला, मगर अब पहली वाली शोखी नापैद थी। आप अपने करोड़ों की डील अपने पास रखें, मैं किसी कीमत पर वैसे कपड़े नहीं डिज़ाइन करूँगी। नायाब का लहजा अटल और मजबूत था। किस किस्म की लड़की हैं आप? मैं पूरी फिल्म के कपड़े आपसे डिज़ाइन करवाना चाहता हूँ और आप हैं कि नखरे कर रही हैं? वो झुंझलाया। मेरी अगली फिल्म बहुत बड़ी है और जो मेरी हीरोइन है शहरीन, उसे आपकी बुटीक के कपड़े ही पसंद हैं। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप ही मुझे ड्रेसेस डिज़ाइन करके दें। आखिर में तहम्मुल से बोला, मुबादा वो और ही ना भड़क जाए। मगर दूसरी तरफ नायाब जो बेजारी से सुन रही थी, उसकी शहरीन के नाम पे चौंकी थी। शहरीन कर रही है फिल्म? नायाब बेयकीनी से यकदम बोली, बिल्कुल शहरीन ही कर रही है। वो पुरएतमाद था। नायाब को कुछ पल लगे थे सारी बात समझने में, मतलब वो यहाँ सबके सामने झूठ बोल रही थी। उफ, उसने कोफ्त से आंखें बंद की। मैं आपसे बाद में बात करूँगी। बोलते ही उसने फ़ोन काटा और सर थाम के बैठ गई। शहरीन बेवकूफ़ी कर रही थी, उसे समझाना था, कैसे भी उसे रोकना था, वो भी जल्दी। परसों उसकी मेहंदी थी। राना साहब को बाद में सबक सिखा सकती थी। कुछ सोचकर उसने शहरीन का नंबर मिलाया जो उसने कल ही पुप्पो से लिया था। वो मुस्तरिब सी मोबाइल कान से लगाए बैठी थी, मगर शहरीन ने कॉल नहीं उठाई। उसने एक गहरा सांस लेके दोबारा नंबर मिलाया। आपके मतलूबा नंबर से जवाब मौसूल नहीं हो रहा। आखिर में वही रिकॉर्डेड आवाज़ सुनकर उसका बीपी ही शूट कर गया। जहन्नुम में जाओ तुम मनहूस लड़की, हर बार एक ही बकवास करती हो। राना और शहरीन का गुस्सा रिकॉर्डेड आवाज़ पे उतार के उसने फ़ोन ज़ोर से मेज़ पे पटका। परफेक्ट, अब फ़ोन नहीं उठा रही। उफ, मुझे आना ही नहीं चाहिए था इस शादी में। सर पकड़ के खुद को भी कोसा था। मोबाइल फिर से उठाया, मगर अब उसने नंबर नहीं मिलाया। एक लंबा सा मैसेज टाइप किया और शहरीन के नंबर पे सेंड कर दिया और पुरसकून होकर बैठी। कल उसे शहरीन से मिलकर सारी बात क्लियर करनी थी और उसे पता था वो ज़रूर आएगी।
شہرین بیوقوف تھی، اس سے کوئی بھی بات جان لینا نایاب کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ اس نے مسکرا کر لیپ ٹاپ دوبارہ کھول لیا۔ تھوڑی دیر میں اس کی امی آنے والی تھیں، اور اگر جو وہ اس کو شادی والے گھر میں آرام سے اپنا کام کرتے دیکھ لیتی تو استغفراللہ، اس نے یہیں تک سوچ کر جھرجھری لی اور جلدی جلدی کام نپٹانے لگی۔ اور شام کو جو اس کی امی آئیں، گھر میں الگ ہی رونق لگ گئی۔ دیگر پھپھیاں اور ممانیاں بھی آ چکی تھیں، سارے کزنز اکٹھے ہو چکے تھے، گھر پوری طرح چڑیا گھر بنا تھا۔ ابھی لاؤنج میں ایک طرف نوجوان پارٹی محفل سجائے بیٹھی تھی تو ایک طرف ساری خواتین کی اسپیشل غیبت کانفرنس بھی جاری تھی۔ سارے مرد حضرات باہر لان میں محفل سجائے بیٹھے تھے۔ ایسے میں ایک وہ تھی جو اکتائی ہوئی لگتی تھی۔ کزنز میں وہ پہلے سے ہی روڈ اور سڑی ہوئی مشہور تھی، اسی لیے ان سب نے بھی اس سے کوئی خاص بات کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ہاں، البتہ وہ ان کی سائڈ پر ہی بیٹھی تھی، کیونکہ عورتوں کی غیبتوں میں اسے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، اور اگر کہیں وہ غلطی سے امی کو ٹوک دیتی تو ان کا 2 گھنٹے پہ مشتمل ایموشنل لیکچر کون سنتا، اس لیے دور ہی رہی تھی۔ مگر حیرت والی بات تھی نائل کا اس کی امی کے ساتھ چپک کے رہنا۔ وہ ان کے آگے اتنی فرما برداری دکھا رہا تھا کہ سمینہ بھی حیران رہ گئی تھی۔ ان کی ہر بات میں ہاں ملاتا ان کے سارے کام وہ کر رہا تھا، اور سریا تو خوشی سے پھولیاں سما رہی تھی۔ ایسی فرما برداری نیاب نے کبھی نہیں دکھائی تھی۔ بقول ان کی بیٹی ایک نمبر کی پھوڑ، سست، کام چور اور منہ پھٹ تھی، اور نائل ہائے ایسا ہی تو بیٹا چاہیے تھا انہیں، وہ بھی اس کے صدقے واری جا رہی تھی۔ نیاب نے کوفت سے جھٹکا بسمہ اور فروا کو ایک نظر دیکھا جو اس کے کزنز کے ساتھ خوش گپیوں میں حد درجے مصروف تھی۔ نیاب آپ ہم سب کے ساتھ آگے بیٹھے نا؟ اس کے دیکھنے پر ایک کزن خوشی سے چہکا اور لپک کے اس کے پاس آیا۔ نیاب نے مسکرا کے اسے دیکھا تھا۔ میں تم لوگوں کے ساتھ ہی تو بیٹھی ہوں۔ محبت سے اس کے ماتھے پہ آئے بال پیچھے کیے۔ وہ احمد تھا، 13 سال کا لڑکا، اس کی چھوٹی پھپھو کا بیٹا۔ مگر آپ بات کیوں نہیں کرتی؟ وہ منہ بسور کر بولا تو نیاب بے اختیار مسکرائی۔ بات کر تو رہی ہوں تم سے۔ وہ اس کے ساتھ ہی جگہ بنا کے بیٹھ گیا۔ مجھ سے کر رہی ہیں، باقی سب سے بھی کرے نا، جیسے یہ سب لڑکیاں کر رہی ہیں۔ اس نے اپنی بات پہ زور دیتے ہوئے باقی لڑکیوں کی جانب بھی اشارہ کیا۔ مجھ سے اتنا نہیں بولا جاتا۔ نیاب نے مسکرا کے شانے اچکائے۔ ایک بات بھی لڑکیوں والی نہیں ہے آپ میں۔ وہ تو جیسے نیاب سے سخت خفا ہو چکا تھا، منہ بنا کے دوسری جانب مڑا اور فروا کے ساتھ باتیں کرنے لگا، جو انتہائی باتونی ہونے کا پورا ثبوت دے رہی تھی۔ ارے یار کیا فائدہ، زرون ہی نہیں آیا آج کی محفل میں؟ مجمع سے ایک خوبصورت سی لڑکی سخت مایوسی سے بولی تو نیاب بھی اس کی جانب مڑی۔ وہ زرمین تھی، احمد کی بڑی بہن۔ اس کی بات پر محفل میں بیٹھی ساری لڑکیاں بھی اداس ہو گئیں۔ وہ جو اب اتنا تیار ہو کے آئی تھیں، موصوف زارون کی وجہ سے وہ آیا ہی نہیں تھا۔ ہاں یار، میں اتنا تیار ہو کے آئی تھی کہ ایک نظر وہ ظالم مجھے بھی دیکھ لیتا تو دل کو آسرا سا ہو جاتا۔ ایک اور لڑکی مزید اداسی سے بولی تو نیاب کا دل کیا ان لڑکیوں کو خلائی شٹل میں بٹھا کے مریخ بھیج دے۔ انہیں لڑکیوں کی وجہ سے وہ زارون خود کو شہزادہ گلفام سمجھتا تھا۔ نیاب نے 1 منٹ باقی باتوں سے دھیان ہٹا کے زارون کو سوچا تھا۔ وہ اس کی سب سے بڑی پھپھو کا اکلوتا بیٹا تھا، اونچا لمبا قد، کسرتے جسم، خوبصورت کالے بال، شوق سا اس کے لیے ایک لفظ مناسب تھا، ہینڈسم۔ نیاب نے تھک کے جھرجھری لی۔ وہ اسے کبھی بھی پسند نہیں رہا تھا، انتہائی بدتمیز، مغرور اور اکھڑ دماغ کا مالک، لیکن لڑکیوں کے لیے الگ ہی مخصوص جان لیوا ادا رکھتا تھا۔ کوئی بھی لڑکی حاصل کرنا اس کے لیے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ نیاب نے گہرا سانس لے کے اسے سوچنا بند کیا۔ اس کی بلا سے جتنا بھی ہینڈسم ہو۔ ایک تھکی ہوئی نظر سارے لاؤنج پہ ڈالتی وہ امی سے نظر بچاتی اپنے کمرے میں چل دی تھی۔ پہلے زینے پہ قدم رکھتے ہی اسے زارون کے آنے کی خبر سنائی دی تھی۔ لاؤنج میں ایک خلبلی سی مچ گئی۔ اس کی بڑی پھپھو تشریف لا چکی تھی۔ وہ پیچھے نہیں مڑی تھی، مگر اسے مڑنا پڑا تھا کیونکہ اس کی امی اسے پکار رہی تھی۔ نیاب اوپر کدھر جا رہی ہو؟ ادھر آؤ، ملو پھپھو سے۔ کہا تو انہوں نے نرمی سے تھا، مگر ان کے لہجے کی تنبیہ وہ واضح جانتی تھی، اسی لیے مصنوعی مسکراہٹ چہرے پہ سجاتی وہ ان سب کی جانب مڑی۔ کیونکہ وہ سب سے الگ جگہ پہ کھڑی تھی، اس لیے سب اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ وہ مسکراتی ہوئی ان تک آئی۔ السلام علیکم پھپھو، مسکرا کے ان کے گلے لگی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو میری بچی؟ وہ اتنے پیار سے بولی کہ نیاب کے گلے میں کچھ اٹکا۔ انہوں نے مسکرا کے اسے اپنے سامنے کیا۔
दोनों हाथों के हाले में उसका चेहरा थामा और उसकी पेशानी चूमी। वो तो बेहोश होने के बिल्कुल करीब थी। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? ज़बरदस्ती मुस्कुराहट सजाए वो बमुश्किल बोली और कदरे हैरान नज़रों से अपनी उन पुप्पो को देखा जो मोहब्बत से बात करना तो दूर मोहब्बत से देखती भी नहीं थी। माशाल्लाह कितनी बड़ी हो गई है। मोहब्बत से उसे देखा, फिर सुरैया की जानिब मुड़ी। भाई सुरैया, इसकी शादी के बारे में कुछ सोचा कि नहीं? शादी के लायक तो हो गई है अब। शुमाइल पुप्पो की इस बात पर नायाब पूरे लाउंज में सन्नाटा छा गया। एक बेटे की माँ ये क्यों पूछ रही हैं? ये सब अच्छे से समझ सकते थे। नाइल के दिल पर तो किसी ने छुरी चला दी थी। बिस्मा और फरवा हमदर्दी से उसके साथ आके खड़ी हुई। अरे भाभी, सारी बातें यहीं खड़े खड़े करेंगी, आए आराम कर लें थोड़ी देर। समीना ने नाइल की उड़ती रंगत देख के बात बदली थी। ब्रैकेट कुछ तो वो भी समझ चुकी थी। नायाब बच्चे, जाओ जाके प्यारे मियाँ को बोलो कि बड़ी भाभी के लिए अच्छी सी चाय लेके आए। उन्होंने नायाब को भी वहाँ से हटाना चाहा था। वो बमुश्किल वहाँ खड़ी थी, फ़ौरन किचन जाने के लिए लपकी थी। अरे पी लेंगे चाय भी। बड़ी पुप्पो ने उसे बाजू से पकड़कर जाने से रोका था। पहले ज़रून से तो मिल लो। उन्होंने मोहब्बत से अपने बेटे को देखा और नायाब को उसके मुकाबिल खड़ा किया। नायाब ने रस्मी सा मुस्कुरा कर उसे सलाम किया, जिसका जवाब उसने हल्का सा सर खम करके दिया। अपनी सहर अंगेज़ शख्सियत के साथ वो उसके बिल्कुल सामने था। दोनों हाथ सीने पे बांधे पुरशौक नज़रों से नायाब को देख रहा था। वो सुबह वाली लिबास में ही थी, दुपट्टा सर पे ओढ़े अपनी खूबसूरत सब्ज आंखों से उसे घूर कर एक नज़र देखा, फिर सर झटका और जो नज़र नाइल पे पड़ी तो वो शिकवा कुना नज़रों से उसे देखता उल्टे कदम उठाता वहाँ से बाहर निकल गया। नायाब के माथे पर बल पड़े। इसे क्या हुआ है भला? कैसी हो नायाब? ज़ारून की शोख आवाज़ उसके समाज से टकराई तो वो उसकी जानिब मुड़ी। कैसी बेबाक नज़रों से घूर रहा था वो। मैं बिल्कुल ठीक हूँ ज़ारून भाई, आप आराम करें, मैं चाय भिजवाती हूँ। उसकी बर्दाश्त यहीं तक थी। तपी हुई मुस्कुराहट से उसे भाई बोलती वह किचन की जानिब मुड़ गई। ज़ारून ने दिलचस्प मुस्कुराहट से उसकी पुश्त को घूरा था। भाई तो बिल्कुल नहीं मैं तुम्हारा, और ये बहुत जल्द तुम्हें पता चल जाना है। मुस्कुरा के सोचा और सुरैया मुमानी से झुक के मिला, जो नायाब की हरकत पे दांत कचकचा रही थी। फरवा और बिस्मा के दिलों पर किसी ने ठंडी फवार सी डाल दी थी। भले ही वो हैंडसम था, मगर नायाब के लिए तो नाइल ही परफेक्ट था। आया बड़ा। फरवा ने मुंह चढ़ा के उस मगरूर शहजादे को देखा, जिसको वहाँ मौजूद हर लड़की हसरत से देख रही थी, और बिस्मा का बाजू पकड़ के उसे अपने साथ किचन की जानिब घसीटा। पुप्पो और ज़ारून के लिए प्यारे मियाँ को चाय भिजवाने का बोलने के बाद वो नाइल को तलाश करती बाहर निकलने लगी तो सामने से आती दोनों लड़कियों से टकरा गई। नायाब ने झुंझला के उन दोनों को देखा। फरवा कब चलना आएगा तुम्हें? ज़ारून का सारा गुस्सा उन दोनों पे निकला था। अरे क्या हो क्या? हम कोई जान के थोड़ी टकराए हैं जो यूं भड़क रही हो? फरवा मुँह बसोरती नाराज़गी से बोली तो वो भी नॉर्मल हुई। चंद गहरी सांसें लेके उमड़ आया, गुस्सा ठंडा किया। सॉरी यार, बस वो थक गई हूँ। शर्मिंदा नज़रों से फरवा को देखा। थक गई हो या ज़ारून का गुस्सा हम पे निकाल रही हो? फरवा ने दोनों बाजू सीने पे बांध के तीखी नज़रों से नायाब को घूरा। दफ़ा करो, उसे भाड़ में जाए मेरी तरफ से। उसने नागवारी से सर झटका। तुम भाड़ में भेज रही तो क्या? तुम्हारी पुप्पो तो कुछ और ही सोच रही हैं। फरवा ने मज़े से कहते शाने उचकाए तो नायाब ने सख्त नज़रों से उसे घूरा था। वो क्या सोचती है क्या नहीं मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, समझी? और उनका बेटा जो सोचता है उससे फ़र्क पड़ेगा तुम्हें? फरवा ने सवालिया अबरू उचका के नायाब को देखा। वट एवर, उसने हाथ झुला के नागवारी से कहा। उसे मैं बाद में सीधा करूँगी, पहले उस नाइल से तो निपट लूँ। दुपट्टा सर पे जमाती वो बाहर निकली तो फरवा और बिस्मा उसके पीछे लपकी। नाइल ने क्या किया? बिस्मा ने हैरत से उसे देखा। किया तो कुछ नहीं, मगर कुछ अजीब बिहेवियर था उसका, कुछ परेशान लगा मुझे। देखती हूँ जाके क्या हुआ है उसे। वो नॉर्मल अंदाज में बोलती बाहर की जानिब बढ़ रही थी। फरवा ने बिस्मा का बाजू पकड़ के उसे नायाब के पीछे जाने से रोका। इन्हें कुछ देर अकेला रहने दो, बिस्मा की सवालिया नज़रों के जवाब में बोलती हुई इन सारे मसलों का हल सोचने लगी थी जो उसकी समझ से बाहर था। नायाब उसे ढूंढती बाहर स्विमिंग पूल की जानिब आई थी। तवक्को के ऐन मुताबिक वो वहीं था, दोनों हाथ पीछे फर्श पर टिकाए, दोनों पाँव पानी में लटकाए। वो आसमान पे जाने क्या तलाश कर रहा था। ब्रैकेट। वो मुस्कुराई थी, पता नहीं क्यों। उसने पहली बार किसी लड़के की फिक्र की थी, वो भी न जाने क्यों। इतने सारे क्यों थे उसकी ज़िंदगी में। उसने सारे ख्यालात को जहन से झटका और पाइंचे ऊपर करती उसके दाएं जानिब बैठी थी। जब काफ़ी देर तक नाइल ने उसके आने का नोटिस नहीं लिया
तो उसने गला खंकारा। वो चौंक के उसकी जानिब मुड़ा। उसे देख के सारी उदासी हवा हुई। आंखों की चमक मजीद बढ़ी। तुम कब आई? मुस्कुरा के पूछता वो सीधा होके बैठा। हाथ अब गोद में थे। जब तुम अपने ख्यालों की दुनिया में खोए थे। वो शरारत से मुस्कुरा के बोली। सच सच बताओ, किसे ढूंढ रहे थे आसमान में? शहरीन को? वो तशवीश से आंखों में शरारत लिए पूछ रही थी। नाइल ने बेख्तियार उसे देखा और फिर उदासी से मुस्कुराया। हाँ, शायद उसे ही याद कर रहा था। मध्यम आवाज़ में बुड़बुड़ाया। क्या हुआ नाइल, तुम परेशान लग रहे हो? कोई बात हुई क्या शहरीन से? कहीं तुमने फिर से झगड़ा तो नहीं किया? वो एकदम परेशान हुई थी। ब्रैकेट, कहीं नाइल को पता तो नहीं चल गया कि शहरीन फिल्म कर रही है? हाँ, बहुत शदीद लड़ाई हुई है मेरी। वो क्यों नहीं जानती कि मैं क्या चाहता हूँ? वो क्यों किसी और से बात करती है? वो इतनी शिद्दत से दुख भरे लहजे में बोल रहा था कि नायाब की बेचैनी मज़ीद बढ़ गई। जाहिर है वो उसकी बात का असल मतलब नहीं समझ पा रही थी। जब किसी और की नज़र उस पर पड़ती है तो मेरा दिल दुख जाता है नायाब, मैं क्या करूँ? शदीद बेबसी थी उसकी आवाज़ में। नायाब के दिल को कुछ हुआ। नाइल, तुम परेशान मत हो, मैं बात करूँगी शहरीन से, वो फिल्म नहीं करेगी। वो नादान है थोड़ी। नायाब ने हमदर्दी से बोलते उसके शाने पे हाथ रखे। नाइल ने चौंक के उसे देखा, मगर वो बोल रही थी बिना उस पर ध्यान दिए। तुम ये सब बातें इतनी ही मोहब्बत से उसे समझाओगी तो वो समझ जाएगी। हर लड़की ऐसा ही हमसफ़र तो चाहती है जो उन पर किसी की बुरी नज़र भी बर्दाश्त न कर पाए। अब अपना हाथ उसके कंधे से उठा के वापस गोद में रखा। नाइल को कुछ मिनट लगे थे उसकी सारी बात का मतलब समझने में, मतलब कि शहरीन उन सबको बेवकूफ़ बना गई थी। शदीद गुस्से से उसके माथे की रगें तन गई थी। तुम उसे कुछ नहीं समझाओगी, मैं खुद उससे बात करूँगा। हतमी लहजे में बोलता वो दूसरी जानिब मुड़ गया। नायाब ने हैरान नज़रों से उसे देखा था। अरे वाह, अभी तो उससे झगड़े की वजह से उदास बैठे थे और अब हो के गुस्सा दिखा रहे हो। नायाब ने मसनूई गुस्से से बोलते हुए उसके कंधे पे धप रसीद की। मैं उससे झगड़ा करने पे उदास नहीं हूँ, ना ही उसके फिल्म करने से मुझे अब कोई इशू है। वो खफा खफा सा बोला। नायाब ने चौंक के उसे देखा। फिर कौन सी वजह है? छोड़ो, तुम मुझे बताओ कि ये ज़ारून का क्या चक्कर है? शुमाइल मुमानी क्या कह रही थी अंदर? वो भड़क के उसकी जानिब मुड़ा था। आंखों में हद दर्जे नागवारी थी। नायाब ने कोप से आंखें घुमाई। तुम भी मुझसे ही पूछो, पता तो है तुम्हें शुमाइल भुप्पो का हर जगह फजूल बोलने की आदत है उन्हें। वो जल के बोली थी। सर नफ़ी में हिलाया। मुझे तो लगता है वो तुम्हारा रिश्ता मांग रही थी अपने बेटे के लिए। लहजा इंतहाई सरसरी से रखा। दिल पे जो गुजरी सो गुजरी। मुझे भी यही लगा, उसने साफ गोई से जवाब दिया। नाइल ने कनखियों से उसे देखा। उसका नीम रुख वाज़िया था। नज़रें सामने पानी पे टिकाई थीं। उसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था, ना खुशी का ना दुख का। अगर उन्होंने बाकायदा तुम्हारा रिश्ता मांग लिया तो तुम हाँ कर दोगी? काफ़ी देर से मचलता सवाल उसकी ज़बान पर आ ही गया था। नायाब ने काबिल फ़हम नज़रों से देखा। उसकी आंखों में बहुत सी उम्मीदें जगमगा रही थी। मुझे वो कभी भी पसंद नहीं रहा, मैं साफ इनकार कर दूंगी। उसने हतमी लहजे में बोलते शाने उचकाए। उसके जवाब पर वो जो ज़मीन में धंसा जा रहा था हवाओं में उड़ने लगा था। हल्का सा हो गया, मगर फिर अपनी खुशी को काबू किया। और अगर सुरैया मुमानी ने इनकार की वजह मांगी तो? तुम्हें इतना अच्छा लगा क्या जो उसे ही डिस्कस करना चाह रहे हो तुम? नायाब ने बात घुमानी चाहिए। इस सवाल का जवाब तो खुद उसके पास भी नहीं था। अच्छा तो है, वो गुड लुकिंग है, हैंडसम है, अपना खुद का बिजनेस है उसका। वो किसी भी लड़की का आइडियल हो सकता है। होगा आइडियल, मगर मुझे उसकी नज़रें अजीब लगती हैं। ऐसा लगता जैसे एक्सरे कर रहा हो। नायाब ने आंखें मीच के झुरझुरी ली। नाइल हल्का सा मुस्कुराया। तो तुम उसके सामने मचाया करो। पता नहीं मशवरा था कि उसकी दिल की आरज़ू। नायाब ने आंखें सुकेड़ के उसे देखा। वह सर झुकाए पानी में अपने पाँव हिला रहा था। पूल के पानी में लहरें सी उठ रही थी। उस पल नायाब को वो बहुत अच्छा लगा था। अपने बहुत करीब उसकी फिक्र करता हुआ अपना सा। बस कुछ लम्हों का सहर था। वो चौंकी और फ़ौरन से पहले दूसरी जानिब मुड़ी। हद है, मैं क्यों घूर रही हूँ इसे? दिल में बुड़बुड़ाई और ख़ुद को नॉर्मल करती वापस उसकी जानिब मुड़ी। मैं कब जाती हूँ, खुद आ गया आज सामने। हाथ झुला के लापरवाही से कहा तो नाइल ने महजूस मुस्कुराहट से उसे देखा। उसका कुछ लम्हों के लिए खो जाना उसने भी नोट किया था। दिल में एकदम ही खुशगवार सा एहसास जागा था। मगर अब वो यहीं रहेगा तो ध्यान रखना। सरसरी सा बोल के उसने नायाब की जानिब देखा। तुम क्यों चाहते हो कि मैं उसके सामने ना जाऊं? नायाब ने जांचती नज़रों से उसे घूरा तो वो दिलकशी से मुस्कुरा के उसके चेहरे के करीब झुका।
اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ تم جانتی ہو کہ کیوں بول رہا ہوں؟ محظوظ سا بولا تو نایاب نے سٹپٹا کے دوسری جانب دیکھا۔ نائل نے اس کا چہرہ تھوڑی سے پکڑ کر دوبارہ سامنے کیا۔ اتنی جرأت پہ نایاب کی آنکھیں باہر ابلنے کو تھی۔ تم پر کسی کی بری نظر مجھ سے برداشت نہیں ہوتی نایاب، اپنا خیال رکھا کرو۔ دھونس سے بات مکمل کی اور اس کی تھوڑی چھوڑتا اٹھ کھڑا ہوا۔ نایاب نے پھٹی آنکھوں سے اسے سر اٹھا کے دیکھا۔ وہ سر جھٹکتا اندر کی جانب بڑھا۔ نایاب نے بے اختیار اپنی تھوڑی کو چھوا۔ سب کچھ سمجھ میں آیا تھا اسے، مگر پھر بھی کچھ سمجھنا نہیں تھا اسے۔ جھرجھری لیتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی، گہرا سانس لیتی اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ سب سونے جا چکے تھے، لاؤنج اب خالی تھا۔ اس کی شادی ہونے والی ہے، اگر یاد نہیں ہے تو یاد کر لو کہ اسی کی شادی میں تم آئی ہو۔ نایاب نے جیسے ہی پہلے زینے پہ قدم رکھا تو زارون کی آواز نے اس کے اٹھتے قدم روک لیے۔ وہ بے اختیار اس کی جانب مڑی، سینے پہ بازو باندھے وہ تیکھی نظروں سے اسے گھور رہا تھا۔ وہ گہرا سانس لیتی ایک قدم نیچے اتری، سینے پہ بازو باندھے تندھی سے اسے دیکھا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں یہاں کس لیے آئی ہوں۔ آپ کو مجھے یاد کروانے کی ضرورت نہیں زارون بھائی، جتاتے ہوئے ٹنک کے بولی تو وہ یکدم مشتعل ہوا۔ میں تمہارا بھائی نہیں ہوں، جتنی جلدی یہ بات ہو سکے اپنے دماغ میں بٹھا لو۔ وہ شدید غصے سے بولتا ایک قدم اس کے مزید قریب آیا۔ اور میں آپ کی کوئی بھی بات نہیں مانوں گی، یہ بات آپ اپنے دماغ میں بٹھا لیں۔ وہ بھی دو بدو بولی، اور میرے ساتھ زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انگلی اٹھا کے اسے وارن کیا اور واپس اپنے کمرے کی جانب پلٹی۔ زارون نے غصے سے اسے بازو سے پکڑ کے واپس اپنی جانب کھینچا۔ وہ اچانک سے اس کے سینے سے ٹکرائی تو چکرا کے رہ گئی۔ بائیں ہاتھ سے سر پکڑ کے سیدھی ہوئی اور شعلے برساتی نظروں سے اسے دیکھا۔ میں فری نہ ہوں، اور جو باہر اس کے ساتھ بیٹھی فری ہو رہی تھی اس کا کیا؟ وہ غصے سے یکدم دبا دبا سا گرایا۔ نایاب نے زور سے جھٹک کے بازو اس کی قید سے آزاد کیا۔ آج تو آپ نے مجھے ٹچ کرنے کی غلطی کر دی ہے، آج کے بعد اگر مجھے ٹچ کیا تو منہ توڑ دوں گی۔ شدید غصے سے اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی تھی، آواز بھی پھٹ گئی تھی۔ زارون نے مشتعل ہو کے اس کا چہرہ اپنے سخت ہاتھوں میں جکڑا۔ کیوں؟ میرا چھونا کیوں برا لگ رہا ہے؟ جب اس نے چھوا تھا تو برا نہیں لگا، اس کا تو منہ نہیں توڑا۔ وہ وحشی پن پہ اتر آیا تھا۔ اس سے پہلے کہ نایاب کچھ کہتی، اچانک سے کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی تھی۔ زارون نے اسے گھما کے اس کے منہ پہ سختی سے ہاتھ رکھا اور زینوں کے نیچے چھپ گیا۔ نایاب نے اتنا بے بس خود کو پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ منہ پہ اس کے ہاتھ کی وجہ سے دم گھٹنے لگا تھا۔ وہ دم سادے کھڑا تھا۔ جب قدموں کی آواز دور ہوئی تو نایاب نے اس کی سانسیں اپنے کان کی لو پر محسوس کی تھی۔ تم صرف میری ہو، آج کے بعد مجھے نائل کے ساتھ نظر نہ آؤ، بہک کے کہتا وہ اسے مشتعل کر گیا۔ نایاب نے اپنے ہونٹوں پہ رکھا اس کا ہاتھ بری طرح اپنے دانتوں میں جکڑ لیا۔ درد کی شدت سے وہ بلبلا اٹھا، فوراً اسے چھوڑا۔ نایاب نے اچھا خاصا زخم دینے کے بعد اسے چھوڑا تھا۔ مجھے کمزور سی لڑکی سمجھ کے دھونس جمانے کی کوشش کی تو انجام کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ مجھ سے دور رہیں۔ I'm warning you۔ غصے میں ایک ایک لفظ چبا کے کہا، اور ایک بری نظر ہاتھ سہلاتے زارون پہ ڈال کے اپنے کمرے میں چل دی۔ کمرے میں پہنچ کے فوراً واش روم گھسی، سنک پہ جھک کے ٹھنڈے پانی کے چھینٹے اپنی آنکھوں پہ مارے اور آئینے میں اپنے عکس کو دیکھا۔ سرخ بھیگی آنکھیں، اسے شدت سے اپنی بے بسی پہ رونا آیا تھا، مگر اسے رونا نہیں تھا۔ وہ نایاب تھی، ٹوٹ نہیں سکتی تھی، ایسے ہی کسی مرد کے آگے کمزور نہیں پڑ سکتی تھی۔ ایک عزم سے آنکھیں رگڑی اور خود کو نارمل کر کے واپس کمرے میں آئی۔ بسمہ اور فروا جانے کہاں تھیں؟ وہ بیڈ پر دائیں کروٹ لیتی لیٹ گئی تھی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، خود کو تسلی دیتی آنکھیں موند گئی، مگر اس بات سے انجان کہ اب اس کی زندگی میں کچھ ٹھیک نہیں ہونا تھا۔ روز کی طرح اس صبح بھی وہ دادو کو ناشتہ کروانے کے بعد جاگنگ کے لیے گئی تھی۔ مطلوبہ پارک پہنچ کے نظریں اس کی تلاش میں پورے پارک پر دوڑائیں۔ معمول کے مطابق کچھ بزرگ اور نوجوان لڑکے لڑکیاں رننگ ٹریک پہ بھاگتے نظر آ رہے تھے۔ وہ اسے دور سنگی بینچ پہ بیٹھی دکھائی دی تھی، اس کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے تھے۔ مناسب قدم اٹھاتی اس تک آئی، گرے جینز کے ساتھ ریڈ ٹاپ پہنے وہ ہمیشہ کی طرح خوبصورت لگ رہی تھی۔ سن گلاسز بالوں پہ ٹکا رکھے تھے، جھنجھلائی ہوئی بار بار گھڑی دیکھ رہی تھی۔ نایاب کو دیکھ کے یکدم چونکی، منہ ایسا بن گیا جیسے کڑوا بادام کھا لیا ہو۔
کل پارٹی سے آنے کے بعد جب سے اس نے نیاب کا میسج پڑھا تھا اس کا خون کھول رہا تھا۔ نیاب نے مسکرا کر سر جھٹکا اور اسے سلام کرتی اس کے ساتھ ہی بینچ پہ بیٹھ گئی۔ وعلیکم السلام، اس نے ناک سکیڑ کر ناگواری سے جواب دیا۔ کیوں بلایا مجھے یہاں؟ ایک نفرت بھری نظر نیاب پہ ڈالی تھی۔ میں نے تمہیں یہاں کیوں بلایا ہے شہرین؟ یہ میں میسج پہ بتا چکی ہوں۔ نیاب لاپرواہی سے شانے اچکا کے بولی تو وہ چڑ گئی۔ تمہیں کیا لگتا ہے فلم والی بات پہ مجھے بلیک میل کرو گی تو میں تمہاری بات مان لوں گی؟ تنزیہ مسکرائی۔ میں وہ فلم کسی حال میں نہیں چھوڑوں گی، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے، نفرت سے کہتی وہ نیاب کو قابل رحم لگی۔ کیا تم اسے پیار نہیں کرتی؟ اس کی خاطر ایک فلم نہیں چھوڑ سکتی؟ نیاب نے سوالیہ ابرو اٹھا کے بے یقینی سے اس سے پوچھا۔ یہ پیار محبت سب فلمی باتیں ہیں، میں پریکٹیکل لڑکی ہوں، میرے لیے میرا کریئر زیادہ اہم ہے۔ اس نے گردن اکڑا کے اعتماد سے جواب دیا۔ تو تم نائل کو چھوڑ دو گی؟ میں اسے کیوں چھوڑوں گی؟ شادی کے بعد اس کی اجازت سے فلم کروں گی، وہ اتنے یقین سے بولی کہ نیاب نے الجھ کے اسے دیکھا۔ وہ شادی سے پہلے فلم نہیں کرنے دے رہا تو شادی کے بعد کیوں کرنے دے گا؟ ابھی ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہے، شادی کے بعد ہم مضبوط رشتے میں بن جائیں گے، تب وہ کبھی بھی مجھے چھوڑ نہیں پائے گا اور مجھے بھی فلم کرنے دے گا۔ وہ حد سے زیادہ پر اعتماد تھی۔ شادی کے بعد اس نے تمہیں طلاق دے دی تو؟ نیاب نے آنکھیں بڑی کر کے اسے دیکھا۔ نہیں دے گا، گردن ہنوز اکڑی تھی۔ کیوں نہیں دے گا؟ کیونکہ ہم حق مہر۔ وہ یکدم بولتے ہوئے چپ ہوئی، گڑبڑا کے نیاب کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، مجھے نہیں چھوڑے گا۔ لہجہ مضبوط کر کے بات مکمل کی، مگر اب پہلے والا اعتماد نہیں تھا۔ نیاب آرام سے ٹیک لگا کے بیٹھی، اس کی توقع کے عین مطابق شہرین بے وقوفی کر گئی تھی۔ پوری بات سمجھنے میں اسے 2 منٹ لگے تھے۔ ریئلی شہرین، تمہیں لگتا ہے کہ نائل اتنا بچہ ہے کہ تم لوگ اسے حق مہر کی رقم میں پھنسا لو گے؟ تم یہ چالیں مت چلو، ان کا انجام اچھا نہیں ہوتا۔ سمجھداری اسی میں ہے، تم فلم نہ کرو۔ اس نے تحمل سے اسے سمجھاتے ہوئے اس کے شانے پہ ہاتھ رکھا۔ وہ کرنٹ کھا کے کھڑی ہوئی۔ تمہارے یہ مورل لیکچرز نائل کو ہی اچھے لگتے ہوں گے، مجھے نہیں، اس لیے مجھ پہ اپنا وقت ضائع مت کرو، اور نائل کو میں خود ہینڈل کر لوں گی، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کروفر سے بات مکمل کی، سن گلاسز آنکھوں پہ ٹکائے اور نفرت بھری نظر نیاب پہ ڈالتی اپنی کار کی جانب بڑھ گئی۔ نیاب افسوس سے اس کی پشت کو گھورتی رہی۔ وہ منظر سے غائب ہوئی تو اس نے تھک کر سر جھٹکا۔ وہ کیسے بھول گئی کہ نصیحت تو وہی قبول کرتا ہے جس کے دل پہ اللہ نے مہر نہ لگائی ہو۔ گہری سانسیں لیتی وہ واپس گھر کو پلٹی۔ آج کا دن بہت اہم تھا، آج نائل کی ڈھولکی تھی، اسے جلدی سے گھر پہنچنا تھا۔ گھر پہنچنے پر الگ ہی افراتفری کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اسے ملازم یہاں وہاں بھاگتے سب کو ناشتہ سرو کرتے نظر آئے۔ کچھ مہمان ڈائننگ ٹیبل کے گرد بیٹھے تھے، کچھ ابھی سو رہے تھے اور کچھ کو ناشتہ ان کے کمروں میں دیا جا رہا تھا۔ اس کی نظر کچن سے نکلتی اپنی امی پر پڑی تو بے اختیار بڑے پلر کے پیچھے ہوئی۔ ارے پیارے میاں، یہ نیاب اماں کو ناشتہ کروانے کے بعد گدھے کے سر سے سینگ کی مانند کدھر غائب ہو گئی ہے؟ اتنا کام پڑا ہے اور اس لڑکی کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ سریا غصے سے اونچا اونچا چلا رہی تھی۔ وہ بے اختیار سمٹ کے کھڑی ہوئی تھی۔ بریکٹ اگر جو امی اسے ٹریک سوٹ میں دیکھ لیں تو مہمانوں کا لحاظ کیے بنا اس کی درگت بنا دے۔ اس نے ڈر کر جھرجھری لی۔ امی کی آواز آنا بند ہوئی تو اس نے کچھوے کی طرح گردن نکال کے دیکھا، وہ واپس کچن میں جا چکی تھی۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا اور دبے پاؤں سب سے بچتی اپنے کمرے کی جانب دوڑی، مگر اس کی قسمت خراب تھی کیونکہ زارون اسے دیکھ چکا تھا۔ ارے نیاب، تم کہاں گئی تھی؟ اس کی حیرت بھری آواز سنائی دی تو نیاب دانت کچکچاتی اس کی جانب مڑی۔ اوہ، تو تم جاگنگ کرنے گئی تھی؟ اس کا ٹریک سوٹ دیکھتے معصومیت سے اتنا اونچا بولا کہ سریا ممانی سن سکے۔ نیاب نے کوفت سے آنکھیں گھمائی۔ وہ رات کا بدلہ لے رہا تھا اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ سریا بیلن پکڑے کچن سے اگلے ہی لمحے باہر آئی۔ نیاب کو ٹریک سوٹ میں دیکھ کے ان کا خون ہی کھول گیا۔ آج کے دن بھی تم دوڑنے چلی گئی نیاب؟ کوئی احساس ذمہ داری ہے تم میں کہ نہیں؟ مہمانوں کا لحاظ کرتے ہوئے وہ شائستہ انداز میں اسے ڈانٹ رہی تھی۔ امی، اگر مجھ پہ ذرا سی بھی احساس ذمہ داری نہیں ہے تو آپ مجھ پہ اپنا وقت کیوں ضائع کر رہی ہیں؟ لے آئیں کوئی ذمہ دار لڑکی۔ وہ ہاتھ ہوا میں لہرا کے ڈٹائی سے بولی تو سریا نے مہمانوں کا لحاظ کیے بنا بیلن رکھ کے اسے مارا۔ وہ بروقت نیچے ہوئی اور بیلن اسی کو لگا جس نے ساری حرکت کی تھی، کیونکہ وہ اس کے بالکل پیچھے کھڑا تھا اور امی آگے۔ وہ درمیان میں تھی، اسی لیے جب وہ نیچے ہوئی تو بیلن زارون کے سر پہ لگا۔ آؤچ! زارون کی درد بھری اونچی آواز آئی تو نیاب بمشکل ہنسی روکتی کھڑی ہوئی۔ سریا کو نیاب بھول گئی تھی، بھاگ کے اس تک آئی تھی۔ ارے بیٹا، لگی تو نہیں تمہیں؟ سوری، میں نے دیکھا ہی نہیں، شرمندگی سے بولتی اس کا سر سہلانے لگی جہاں چھوٹا سا سینگ بھی نکل آیا تھا۔
नहीं आंटी, इतनी चोट से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, डोंट वरी, मैं ठीक हूँ, लजाजत से बोलता वो उनकी शर्मिंदगी कम करना चाह रहा था, जबकि वो मज़ीद शर्मिंदा हो रही थी। ऐसे कैसे नहीं लगी? देखो, घूंघट निकल आया है, आओ मेरे साथ दवा लगा दूँ। वो उसे बाजू से पकड़ के अंदर कमरे की जानिब ले गई। नायाब ने इत्मीनान से दोनों हाथ झाड़े थे। आया बड़ा मुझे डांट पड़वाने वाला, खुद बेलन पड़ गया ना। गुड, आई एम प्राउड ऑफ यू अम्मी। दिल ही दिल में अम्मी को दाद देती वो कमरे में आई। वहाँ अलग ही सीन क्रिएट था। नाइल बेड पे सर पकड़े बैठा था, बिस्मा और फरवा सोफे पे उदास बैठी थी। अपनी धुन में आती उन तीनों को देख के ठिठकी। क्या हुआ, कोई मर गया है जो तुम लोग सुबह करीबा मना रहे हो? लापरवाही से कहती वो अलमारी से आज के कपड़े निकालने बढ़ी थी। फरवा और बिस्मा ने नाइल को देखा था। तुम दोनों जाओ, मैं खुद इससे बात करूँगा। वो इतनी संजीदगी से बोला कि नायाब बेख्तियार उन तीनों की जानिब मुड़ी। क्या हुआ है? सवालिया नज़रों से उन सबको घूरा। फरवा और बिस्मा एक खामोश नज़र उस पर डालती कमरे से निकल गईं। वो हैरत से नाइल की जानिब मुड़ी, जो अब खड़ा सीने पे हाथ बांधे उसे घूर रहा था। नाश्ता नहीं मिला क्या जो मुझे खाने के चक्कर में हो? वो शरारत से बोली तो भड़क के वो उसके करीब हुआ। वो डर के एक कदम पीछे हटी। नाइल, क्या हुआ है? तुमसे कल रात उसने बदतमीज़ी की और तुमने मुझे बताया भी नहीं। वो बेयकीनी से बोलता सख्त नज़रों से उसे देख रहा था। किसने बदतमीज़ी की है मुझसे? नायाब ने अनजान बन के पूछा। रात वाला वाक़या उसे यकसर भूल चुका था। ज़ारून ने बदतमीज़ी की तुम्हारे साथ और तुम्हें हरासा करने की कोशिश भी की। वो तो अच्छा हुआ फरवा और बिस्मा ने सब देख लिया और मुझे बता दिया, वरना तुम तो मुझे किसी काबिल समझती ही कब। गुस्से में बोलता आखिर में नाराज़गी से बुड़बुड़ाता सोफे पे जा बैठा। नायाब को कुछ पल लगे थे सारी बात समझने में। मतलब कल रात वो दोनों थी वहाँ, उन दोनों की पेट में कोई बात नहीं रुकती थी। नायाब दिल में उनको कोसती, खुद को नॉर्मल करती बेड की पाइंती पर आके बैठी। नाइल, तुम्हें सच में लगता है कोई मुझे हरासा कर सकता है? कल रात मेरी ही गलती थी कि वो मुझे काबू करने में कामयाब हो गया था, मगर मैंने भी अच्छा सबक सिखाया था उसे। दोबारा ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा वो एतमाद से बोली तो नाइल ने हूँ वाली नज़र उस पर डाली। उसने दोबारा तुम्हें छूने की कोशिश की तो नायाब मेरे हाथों मरेगा वो सख्ती से जबा के बोला तो नायाब ने मुस्कुराहट दबाई। नहीं करेगा कुछ, तुम खामखा ही पॉसेसिव हो रहे हो। लापरवाही से हाथ झुल्ला के कहती वो अलमारी से कपड़े निकालने बढ़ी। कपड़े निकाल के पलटने ही लगी थी कि उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का गुमान हुआ। परफ्यूम की खुशबू बताती थी कि वो नाइल ही है। वो उसके बिल्कुल पीछे खड़ा था, इतना कि वो पलटती तो यकीनन उससे टकराती। दिल की धड़कन एकदम से बढ़ी थी। वो उसके कान उसे दोबारा कभी खुद को छूने मत देना नायाब, वरना मैं सच में कुछ कर बैठूंगा। तुम्हारे लिए मैं इतना पॉसेसिव हूँ कि किसी का साया भी तुम्हारे नज़दीक बर्दाश्त नहीं कर सकता। गंभीर लहजे में सख्ती से बोलता वो अगले ही पल कमरे से बाहर था। नायाब ने दिल पे हाथ रख के उखड़ी सांसों को बहाल किया था। बुरी फंसी थी वो। एक तरफ वो था ज़ारून, जिसकी नज़रों से हवस टपकती थी, जो वहशीपन पे उतर आता था, और एक ये था नाइल, जिसकी नज़रों में हमेशा उसके लिए इज्जत होती थी, जो गुस्से में भी उसे सख्त बात नहीं कहता था। एक उससे शादी का ख्वाहिशमंद था और एक की शादी में वो आई थी। उफ, उसने सर झटक के सारे ख्यालात को जहन से निकाला और फ्रेश होने गई। फ़िलहाल वो यही कर सकती थी। आज का सारा दिन मसरूफ़ गुजरा था। अम्मी ने एक मिनट की फुर्सत नहीं दी थी। इस वक्त वो थकी हारी सी कमरे में आई। धप से सोफे पे बैठी थी, आंखें मसल के एक नज़र कमरे पे दौड़ाई। कमरा था कि कबाड़ खाना, जा बजा बिखरे कपड़े, जूते और मेकअप का सामान। उसकी सफाई पसंद फितरत पर नागवार गुजर रहे थे, मगर अभी वो इतना थकी थी कि ऐसे ही सोफे की पुश्त पर सर टिका के आंखें मूंद गई। थोड़ी देर में कुछ याद आने पर वो चौंक के सीधी हुई। मोबाइल उठा के इनबॉक्स खोला तो शहरोज़ के ढेरों ढेर मैसेजेस आए हुए थे और सारे मैसेजेस में एक ही बात थी कि राना साहब की डील का क्या करना है। ब्रैकेट एक तो ये राना शफकत। वो जी भर के बदमज़ा हुई। काश के उसके पास एटम बॉम्ब होता, वो लाजमी राना के सर पे गिराती। आंखें बंद करके ढेरों गुस्सा अंदर उतारा। फिर व्हाट्सएप पे जाके राना शफकत की आईडी खोली, वॉइस मैसेज का ऑप्शन दबाया और नहायत तहम्मुल से बोली, मुझे आपसे कोई डील नहीं करनी राना साहब, इसीलिए दोबारा मुझे या मेरे मैनेजर को तंग किया तो आपके खिलाफ मुकदमा दायर कर दूंगी अदालत में। सख्ती से कह के मैसेज सेंड किया और पहली फुर्सत में राना का नंबर ब्लॉक लिस्ट में लगाया। गहरा सांस लेती वो सोफे पे गिरी। एक मुसीबत से तो जान छूटी, थोड़ा दिल को सुकून मिला। मुस्कुरा के आंखें बंद की।
میں تمہارے لیے اتنا پوزیسو ہوں کہ کسی کا سایہ بھی تم پہ برداشت نہیں کر سکتا۔ خوبصورت آواز کانوں میں رس گھول گئی۔ اس کی مسکراہٹ مزید بڑھی، مگر اگلے ہی پل وہ کرنٹ کھا کے اٹھ بیٹھی۔ وہ کیوں سے یاد کر رہی تھی بھلا؟ اس کی شادی ہونے والی تھی، نائل اور شہرین ایک پرفیکٹ کپل۔ وہ کیوں بیچ میں آ رہی تھی؟ ایسا کچھ نہیں ہے۔ سر جھٹک کے خود کو تسلی دی اور اٹھ کے نیچے چلی آئی۔ اس کا مصروف رہنا ہی ضروری تھا۔ بریکٹ خالی دماغ تو وہ حواسوں پہ چھا رہا تھا۔ وہ نیچے کیا آئی، شمائل پھپھو اسے اپنے ساتھ لے کے بیٹھ گئیں اور کچھ اس طرح اپنے ساتھ چپکایا کہ اگلے 1 گھنٹے تک ہلنے نہ دیا۔ اوپر سے اس دارون کی ایکس رے کرتی نظریں اور رہی سہی کسر نائل تھوڑی تھوڑی دیر بعد اسے سخت نظروں سے گھور کے پوری کر دیتا۔ بالآخر اس نے فروا کو مدد طلب نظروں سے دیکھا۔ پہلے تو اس نے ہوں کر کے ناک سکیڑا، پھر اس کی 7 نسلوں پر احسان کرنے والے انداز میں اس تک آئی۔ چہرے پر ایک دم شوق کے تاثرات قائم کر کے نایاب کو دیکھا۔ ارے نایاب، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ دادو بلا رہی ہیں کمرے میں، چلو میرے ساتھ۔ بنا کسی کی پرواہ کیے اس نے نایاب کا ہاتھ پکڑا اور اسے گھسیٹتی ہوئی دوسرے رستے سے پول کی جانب لائی۔ شمائل پھپھو اور زارون پھٹی آنکھوں سے دیکھتے ہی رہ گئے۔ نائل اور بسما نے بمشکل ہنسی روکی تھی۔ بسما ان دونوں کے پیچھے لپکی تھی۔ تھینک یو یار، میرا تو دل خراب ہو گیا تھا وہاں۔ نایاب اسے تشکر سے دیکھتی دونوں پاؤں پول کے پانی میں لٹکا کے بیٹھ گئی۔ بچپن سے ہی ٹیلنٹڈ ہوں، بس کبھی غرور نہیں کیا، فربا نے شوخی سے بولتے فرضی کالر جھاڑے اور اس کی بائیں جانب وہ پاؤں پانی میں ڈال کے بیٹھ گئی۔ ان کی دیکھا دیکھ بسما بھی ویسے ہی ان کے ساتھ آ بیٹھی تھی۔ ہاں سچ میں ٹیلنٹڈ تو تم ہو، ورنہ کون ٹو دی پوائنٹ اتنی نیچرل ایکٹنگ کر سکتا ہے؟ نایاب نے اس بات میں سر ہلا کے اسے داد دی۔ تو پھر مان گئی نا میری صلاحیتوں کو جانی؟ فروا نے مزید گردن اکڑائی۔ بس یہ موالیوں والی لینگویج نہ بولا کرو میرے سامنے۔ نایاب نے اس کے جانی کہنے پر ناگواری سے اسے گھورا تو وہ دونوں ہاتھ کمر پہ رکھتی اس کی جانب مڑی۔ ہاں بالکل، اب تو میری لینگویج موالیوں جیسی ہی لگے گی نا تمہیں، رومانٹک باتیں کرنے والا جو مل گیا ہے۔ فروا نے آنکھیں مٹکا کے مزے سے کہا تو نایاب نے کرنٹ کھا کے اسے دیکھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اس کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ مطلب چھوڑو، یہ بتاؤ کل رات کیا بات ہوئی تھی نائل سے؟ فروا نے اشتیاق سے پوچھتے اسے ایک ٹھوکا دیا۔ کیا بات ہونی ہے؟ بس ایسے ہی وہ پریشان تھا اور میں نے بس تسلی دی تھی۔ نایاب نے اعتماد سے بول کے چہرہ دوسری جانب موڑا۔ وہ کچھ بھی تھی مگر ایک اچھی اداکار نہیں تھی۔ اس کے چہرے کی اڑتی رنگت نے فروا کو محظوظ کیا تھا۔ اس نے بمشکل اپنی ہنسی کنٹرول کی اور سنجیدہ شکل بنا کر نایاب کا چہرہ تھوڑی سے پکڑ کے سامنے کیا۔ تم پر کسی کی بری نظر مجھ سے برداشت نہیں ہوتی نایاب، اپنا خیال رکھا کرو۔ مرد کی آواز میں انتہائی جذب سے کہتی اور نایاب کو ورطہ حیرت میں ڈال گئی۔ نایاب نے بے بسی سے دانت پیس کے ان دونوں کو دیکھا جو اب ہاتھ پہ ہاتھ مارتی ڈھیٹوں کی طرح کہے لگا رہی تھی۔ نایاب کو ایک دم ڈھیر ساری شرمندگی نے آن گھیرا۔ وہ کیسے بھول گئی کہ اس گھر میں یہ 2 آفتیں بھی موجود ہیں۔ کوفت سے آنکھیں بند کر کے کھولی اور سپاٹ چہرہ لیے اب دونوں کی جانب مڑی جن کی ہنسی بند ہی نہیں ہو رہی تھی۔ انتہائی کوئی بد تہذیب لڑکیاں ہو تم دونوں، وہ تب کے بولی مگر اثر ندارت۔ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، اور ہم دونوں کو بالکل نہیں پتا کہ وہ کیا ہوتی ہے۔ فروا نے اس کا جملہ اچک کے بے شرمی سے مکمل کیا تو وہ غصے میں بھنا اٹھی۔ فوراً پانی سے پاؤں باہر نکالتی کھڑی ہوئی، چپل پاؤں میں ڈالے اور پاؤں پٹکتی اندر کی جانب بڑھی۔ جلتی پہ تیل کا کام پیچھے کھڑے نائل کی مسکراہٹ نے کیا تھا۔ وہ آندھی طوفان بنی دادو کے کمرے میں گئی تھی، ابھی وہی اس کا غصہ کم کر سکتی تھی۔ اس کے جاتے ہی نائل نے ان دونوں چڑیلوں کے کان بھی کھینچے تھے اور ان سے یہ وعدہ لے کر ہی انہیں بخشا تھا کہ وہ نایاب کو دوبارہ تنگ نہیں کریں گی۔ رات کو نائل کی ڈھولک کی محفل باہر لان میں سج چکی تھی۔ ساری لڑکیوں نے مل کے اسٹیج بنایا تھا جو انہوں نے گیندے اور موتیوں کے پھولوں سے سجایا۔ نائل کو ان لوگوں نے زبردستی اسٹیج پہ لا کے بٹھا دیا تھا۔ لڑکے اور لڑکیاں 2 گروہوں میں تقسیم ہو کے بیٹھے تھے اور اب ان میں گانوں کا مقابلہ جاری تھا۔ رنگ برنگے کپڑوں میں جلوے بکھیرتی لڑکیاں، ہر طرح کا ٹھڑک جھاڑتے لڑکے محفل کی جان بنے ہوئے تھے۔ وہ آنٹیاں جن کے بیٹے شادی کے قابل تھے وہ ہر لڑکی کو اپنی مخصوص نظروں سے تاڑ رہی تھیں، اور ان لڑکیوں کی بھی کوشش تھی کہ کسی لڑکے کی ماں کو تو وہ لازمی پسند آئیں۔ کل ملا کے مچھلی منڈی کا سا سما تھا۔ شور اتنا تھا کہ کسی کی آواز سننا محال تھا۔ نائل کی بےتاب نظریں تو اسے ہی ڈھونڈ رہی تھیں، وہ اب تک نہیں آئی تھی۔ بےتابی سے نظریں گھماتے اسے تھوڑی دور کھڑی بسما اور فروا نظر آئیں۔ اس نے فروا کو اپنی جانب متوجہ کرنے کے لیے پاس پڑے گیندے کے 2-3 پھول مارے تھے۔ پہلا پھول
मारने पर वो चौंकी थी और फिर चमकती आंखों से शर्मा कर ऐसे इधर उधर देखा था कि जैसे सच में उसके किसी आशिक ने उसे फूल मारा हो। नाइल उसे देख के रह गया। पूरा ड्रामा थी वो लड़की। काश उसके पास फूलों की जगह फूलदान होता और वो रख के उसके सर पे मारता, मगर अफसोस अभी तो फूल ही मैसर थे। उसने गहरा सांस लेके खुद को नॉर्मल किया और एक और फूल जोर से उसके चेहरे पे मारा। फूल का लगना था कि वो खुशी से उछली थी और आंखें बड़ी किए बिस्मा का कुछ कहा था जो नाइल नहीं सुन पाया था। वो रो देने को हो गया मगर हिम्मत नहीं हारी थी और फिर से एक फूल उसे रख के दे मारा, मगर इस बार बिस्मा ने उसे फूल मारते देख लिया था। ब्रैकेट उसने शुक्र का सांस लिया था और उन दोनों को अपने पास बुलाया। इससे पहले फरवा खुशी से बेहोश होती बिस्मा ने उसके सर पे चपेड़ मार के नाइल की तरफ इशारा करके कुछ कहा। वो जो उछल रही थी यकदम साकित हुई और करंट खा के नाइल की जानिब मुड़ी। चेहरे पे नागवारी के तासुरात नाइल ने वहाँ से भी देखे थे। वो गुस्से में तन फन करती पल में उस तक आई थी। क्या बदतमीजी है नाइल, मैं नायाब नहीं हूँ जिस पे तुम फूल निछावर कर रहे हो, गुस्से से कहती वो उसके साथ सोफे पे बैठ गई। फूल नहीं निछावर करा, तुम्हें यहाँ बुला रहा था, नाइल ने तब के जवाब दिया तो वो हूँ करके चेहरा घुमा गई। नाइल ने सवालिया नज़रों से बिस्मा को देखा जो उसके दाएं जानिब बैठी थी। एक्चुअली इसे लगा कि कोई हैंडसम सा लड़का इस पे मर मिट चुका है और मोहब्बत के इजहार के लिए फूल निछावर कर रहा है। बिस्मा बात मुकम्मल करते ही ज़ोर से हंसने लगी। नाइल भी उसके साथ ही हंसने लगा था। सीरियसली यार, तुम ऐसे भी सोचती हो, वो हंसते हुए बमुश्किल बोला तो फरवा ने उन दोनों को काट खाने वाली नज़रों से घूरा। दोनों की हंसी को यकदम ब्रेक लगी थी। क्यों बुला रहे थे मुझे, वो वैसे ही गुस्से से घूरती बोली तो नाइल को याद आया कि उसने उन दोनों को क्यों बुलाया है। यार मैं तुमसे पूछ रहा था कि तुम दोनों यहाँ हो तो नायाब कहाँ है, उसने तशवीश से कहा तो वो दोनों ही चौंकी। और ये ज़ारून भी नज़र नहीं आ रहा, बिस्मा ने सारे लॉन पे नज़र दौड़ा कर परेशानी से कहा तो उन दोनों की आंखें फट से खुली। कहीं फिर से तो वो नायाब को। इससे आगे नाइल से सोचा नहीं गया। गुस्से से माथे की रगें तन गईं। उसने फौरन से उठना चाहा मगर फरवा ने सख्ती से उसका बाजू पकड़ के वापस बिठा दिया। उसने बरहमी से फरवा को घूरा। नाइल, तुम्हारा जाना ठीक नहीं है, हो सकता है ऐसा कुछ ना हो जैसा हम सोच रहे हैं। मैं और बिस्मा जाके देखते हैं, अगर कुछ गड़बड़ हुई तो हम फौरन तुम्हें इन्फॉर्म कर देंगे। फरवा समझदारी से बोली, ये ठीक कह रही है, पहले हम दोनों जाके देखते हैं। बिस्मा ने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई। नाइल ने आंखें बंद करके ढेरों गुस्सा अंदर उतारा। अच्छा ठीक है, तुम लोग जल्दी जाओ। और अगर उसने कुछ भी, उसने नफरत से सर झटका। ये कहना भी कि वो नायाब के साथ है उसके लिए तकलीफ दे था। तुम लोग बस मुझे फ़ोन कर देना, अब जाओ जल्दी। बमुश्किल खुद को नॉर्मल करता वो बोला तो वो दोनों अंदर को भागी। वो सर पकड़ के बैठ गया। अगर ज़रून ने फिर से कोई ऐसी वैसी हरकत की तो वो उसे हरगिज़ नहीं छोड़ेगा। पहले वो अपने कमरे में तैयार होने गई थी। पीला जोड़ा फरवा उसके लिए निकाल के रख गई थी। उसने बेदिली से वो जोड़ा पहना और जब वो आईने के सामने खड़ी बालों को फ्रेंच नॉट में बांध रही थी तभी ज़रून वहाँ चला आया था। बिना नॉक किए वो सीधा उसकी पुश्त पे आ रुका। आईने में उसका अक्स देखने के बाद वो करंट खा के पीछे मुड़ी। बालों की चुटिया अधूरी रह गई। भाग के अपना बेड पे पड़ा दुपट्टा उठाया और अच्छी तरह फैला के ओढ़ा। गहरा सांस लेती वो उसकी जानिब मुड़ी थी जो पुरशौक नज़रों से उसे ही देख रहा था। इंतहाई बदतमीज़ तो आप पहले से थे, आज अंदाज़ा हुआ इल मैनर्ड भी हैं। वो तंजिया नज़रें उस पे गाड़े सख्त नफरत से बोली तो उसने झुक के सर को खम किया। माई प्लेजर माई लेडी, महसूस मुस्कुराहट से बोलता सीधा खड़ा हुआ। नायाब ने नागवारी से सर झटका और बाहर जाने के लिए मुड़ी। उस जाहिल इंसान से बहस करने से बेहतर था वो उसे इग्नोर ही करे, लेकिन उसका इग्नोर करना तो ज़रूर को भड़का ही गया। माना कि बहुत बेसब्री हो रही है उसे देखने की, मगर कुछ देर मेरे पास भी बैठ जाओ, मैं भी कज़न ही हूँ तुम्हारा। जो मायनी मुस्कुराहट से कहता वो उसको रुकने पर मजबूर कर गया था। वो पलटी और सर्द नज़रों से उसे देखा। आपकी सोच भी बिल्कुल आपके जैसी ही है, घटिया, नफरत से चबा के कहा तो ज़रून के चेहरे का रंग एकदम बदला। आंखों में खून उतर आया। जानियाना अंदाज में उस पर झपटा। उसका बाजू ज़ोर से पकड़ के अपने सामने किया। वो झुंझुला ही गई थी। उसकी पकड़ इतनी सख्त थी कि उसे लगा उसके बाजू की हड्डी टूट जाएगी। घटिया कहा मुझे, अब बताता हूँ तुम्हें कि घटिया होता क्या है। नफरत से बोलता वो बाएं हाथ से उसका दुपट्टा उतारने लगा था। वो उसकी इज्जत पे हाथ डाल रहा था। नायाब को अपना दर्द भूल गया। याद रहा तो इतना कि उसे उस वहशी से खुद को बचाना था। उसने भी अपने बाएं हाथ का इस्तेमाल करके एक रख के थप्पड़ उसके मुंह पे मारा था। इतने ज़ोर का थप्पड़ शायद ही कभी ज़िंदगी में उसे किसी ने मारा हो। उसने नायाब का बाजू छोड़कर शुष्तर नज़रों से उसे देखा।
تم سے کل کہا تھا کہ مجھے بھول کے بھی ہاتھ مت لگانا، نہ ہی مجھے کمزور سی لڑکی سمجھ کے میرے ساتھ کچھ بھی غلط کرنے کی کوشش کرنا۔ وہ کسی بپھری ہوئی شیرنی کی طرح دھاڑ رہی تھی۔ زارون نے کسی بھی لڑکی کا یہ روپ پہلی بار دیکھا تھا۔ فروا اور بسمہ بھی اسی وقت وہاں آئی تھی۔ نایاب کا زارون کے گال پہ پڑتا تھپڑ وہ دیکھ چکی تھی۔ فروا نے بمشکل آگے بڑھ کر غصے میں کھولتے نایاب کو کندھوں سے پکڑا تھا۔ وہاں ان لڑکیوں کو دیکھ کر زارون کا دماغ مزید خراب ہوا۔ ایک سخت نظر ان پہ ڈالتا وہ تیزی سے باہر نکل گیا۔ بسمہ منہ پہ ہاتھ رکھے ششتر سی کھڑی تھی۔ زارون کے باہر جانے پر وہ بھی نایاب کی جانب لپکی تھی۔ فروا نے اسے بیڈ پہ بٹھایا اور بسمہ نے ٹھنڈا پانی دیا جو اس نے ایک ہی سانس میں سارا ختم کیا تھا۔ لمبی لمبی سانسیں لیتی وہ خود کو نارمل کر رہی تھی۔ نایاب تم ٹھیک ہو؟ فروا نے تشویش سے پوچھا تو اس نے اپنی سرخ آنکھیں اٹھا کے اسے دیکھا۔ فروا کے دل کو تو جیسے کسی نے مسل کے رکھ دیا تھا۔ ایسی حالت اس نے کب دیکھی تھی نایاب کی؟ فروا نے بے اختیار اسے گلے سے لگایا تھا۔ وہ بری طرح رونے لگی۔ شاید زندگی میں پہلی بار وہ کسی کے سامنے یوں ٹوٹی تھی۔ بسمہ نم آنکھوں سے اسے دیکھتے نائل کو میسج کر رہی تھی۔ وہی تھا جو اس کو سنبھال سکتا تھا۔ وہاں کیا ہوا تھا اس کا اندازہ ان دونوں کو ہو رہا تھا۔ نایاب پلیز چپ ہو جاؤ، تم تو کتنی ہمت والی ہو، تم ایسے نہیں رہ سکتی، تم ایسے نہیں رو سکتی۔ فروا نے اسے نرمی سے پکڑ کر سامنے کیا۔ اس کے آنسو پوچھے تھے۔ نہیں ہوں میں ہمت والی، ایک عام سی لڑکی ہوں اور عام لڑکیاں روتی ہیں۔ وہ زکام زدہ سانس اندر کھینچتی بول رہی تھی، ساتھ بے دردی سے اپنے آنسو بھی صاف کر رہی تھی۔ فروا اس کی پیٹھ سہلاتی اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ بسمہ اس کے دائیں جانب آ کے بیٹھی اور نرمی سے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ تم عام لڑکی نہیں ہو نایاب، وہ اس قدر یقین سے بولی کہ نایاب اور فروا نے ایک ساتھ اسے دیکھا تھا۔ بریکٹ اس نے مسکرا کے اپنی بات جاری رکھی تھی۔ تم وہ ہو جس نے اپنے ابو کی پیرالائز ہونے کے بعد اپنے پورے گھر کی ذمہ داری اٹھائی، ایک عام سی بیکری کو آسمان کی بلندی تک پہنچا دیا۔ تم وہ ہو نایاب جس نے اکیلے ہوتے ہوئے بھی کبھی ہمت نہیں ہاری، جس نے کبھی اپنے اصولوں پہ سمجھوتا نہیں کیا۔ تم وہ ہو نایاب جس نے اولڈ فیشن کپڑے ڈیزائن کر کے بھی اتنی شہرت کما لی جتنا کوئی دوسرا فیشن ڈیزائنر نہ کما سکا۔ تم ہم سب کزنس میں سب سے زیادہ روڈ اور نکچڑی ہو۔ بریکٹ نایاب نم آنکھوں سے مسکرائی۔ مگر پھر بھی ہم سب تم جیسا بننا چاہتے ہیں، باہمت، مضبوط، جس سے بات کرتے ہوئے کوئی بھی لڑکا 10 بار سوچے کہ کہیں سر تو نہیں توڑ دے گی۔ بسمہ نے شرارت سے اسے دیکھا تو اس کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ تم صرف نام سے ہی نایاب نہیں ہو، تم سچ میں نایاب ہو، گوہر نایاب۔ بسمہ نے محبت سے بولتے اس کی پیشانی چومی۔ فروا نے اپنی آنکھوں سے بے اختیار بہنے والے آنسو صاف کیے۔ اللہ نایاب دیکھو، 2 دن میرے ساتھ رہی ہے لڑکی اور اتنا اچھا بولنا آ گیا اسے۔ فروا نے اترا کر ہمیشہ کی طرح سارا کریڈٹ اپنے نام کیا تو ان دونوں نے مشترکہ اسے گورا۔ وہ گڑبڑا کے سیدھی ہوئی۔ اچھا نا، پہلے ہی اچھا بولتی ہے وہ کھسیا کے بولی تو وہ دونوں نم آنکھوں سے ہنسنے لگی۔ لو تم تینوں یہاں بیٹھ کے کہے لگا رہی ہو اور وہاں میرا 2 کلو خون خشک ہو کے رہ گیا ہے کہ جانے کیا ہو رہا ہوگا اوپر۔ نائل نے جو ہی بسمہ کا میسج پڑھا تھا گرتے پڑتے اوپر آیا تھا اور یہاں آ کے ان تینوں کو ہنستا دیکھ کر وہ تو تپ ہی گیا تھا۔ نائل تم نہیں جانتے یہاں۔ اس سے پہلے فروا اپنا جملہ مکمل کرتی نایاب نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دبایا تھا۔ وہ بے اختیار اس کی جانب مڑی۔ نایاب نے التجائی نظروں سے اسے دیکھتے صرف ہونٹ ہلا کے اس سے پلیز کہا تھا۔ فروا نے گہرا سانس لے کے تنے اعصاب ڈھیلے کیے۔ نائل سائڈ ٹیبل پہ رکھے پانی کی بوتل سے پانی پی رہا تھا، اسی لیے زیادہ دھیان نہیں دیا۔ جب تک اس نے پانی پیا وہ تینوں نارمل ہو چکی تھیں۔ ہاں اب بتاؤ، جب کوئی مسئلہ نہیں تھا تو کیوں بلایا مجھے اوپر؟ پانی پیتے ہی وہ بسمہ کے سر ہوا۔ تمہیں پتہ ہے میرا دل ہول گیا تھا۔ وہ اسے ہلکی سی چپت لگاتا صوفے پہ بیٹھ گیا اور گہرا سانس لیا۔ اللہ کا شکر تھا کہ نایاب ٹھیک تھی۔ نایاب؟ وہ چونک کے اٹھا تھا اور اس پر ایک نظر ڈالی۔ پیلے رنگ کے کامدار سوٹ میں وہ اچھی لگ رہی تھی، مسکرا رہی تھی، مگر اس کا رنگ اتنا زرد کیوں پڑا ہوا تھا؟ اس کی مسکراہٹ اس کا ساتھ کیوں نہ دیتی تھی؟ وہ فروا کی جانب اڑا تو وہ بھی نظریں چرا گئی۔ بسمہ تو تھی ہی کمزور دل کی مالک، وہ تو اس کی طرف دیکھ بھی نہیں رہی تھی۔ نائل نے بغور تینوں کو دیکھا۔ کچھ تو ہوا تھا۔ کیا ہوا یہاں؟ اس نے ایک دم سخت لہجے میں پوچھا تو تینوں گڑبڑا گئی۔ کچھ بھی تو نہیں ہوا، یہ فروا مذاق کر رہی تھی تمہارے ساتھ۔ نایاب نے فروا کے سر پہ ہلکا سا تھپڑ لگا کے شرارت سے اسے دیکھا۔ میں تو ویسے ہی تنگ کر رہی تھی تمہیں، فروا نے بھی نارمل انداز میں کہتے ہوئے شانے اچکائے۔ وہ کچھ نہیں بولا، ویسے ہی جانچتی نظروں سے تینوں کو گھورتا رہا۔ نایاب گڑبڑا گئی تھی۔ مجھے لگتا ہے ہمیں نیچے جانا چاہیے، سب انتظار کر رہے ہوں گے۔ نیا فروا کا ہاتھ پکڑتی فوراً سے کھڑی ہوئی۔ بسمہ ان دونوں سے پہلے باہر بھاگی۔ رکو تم دونوں، وہ اس قدر روب اور سختی سے بولا کہ وہ دونوں بے اختیار رکی۔
تم جاؤ فروا، مجھے بات کرنی ہے نایاب سے۔ اس کے اگلے حکم پر فروا سکھ کا سانس لیتی باہر کو بھاگی۔ نایاب اسے پکارتی رہ گئی۔ اس سے پہلے وہ بھی باہر بھاگتی، نائل اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ نایاب نے دل میں خود پر 100 بار لعنت بھیجی۔ وہ کیوں آئی تھی شادی میں؟ آنکھیں بند کر کے خود کو نارمل کیا۔ کیا بات کرنی ہے؟ جلدی کرو، مجھے کام ہے بہت۔ وہ گردن اکڑا کر نارمل انداز میں بولی۔ ادھر آؤ تم۔ وہ اس کی کلائی پکڑتا اسے صوفے تک لے کے آیا اور آرام سے وہاں بٹھایا۔ خود اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ کیا ہوا یا نایاب؟ وہ اتنے مان سے پوچھ رہا تھا۔ نایاب نے بے بسی سے دیکھا۔ کیا پھر سے بدتمیزی کی ہے اس نے؟ نایاب نے کچھ نہیں کہا، بس اسبات میں سر ہلایا۔ کچھ آنسو بے اختیار ہی پلکوں کی باڑ توڑ کے نکلے تھے۔ نائل کا تو دل ہی کانپ گیا۔ وہ رو رہی تھی۔ اس نے بے اختیار اس کے آنسو پوچھے تھے۔ کیا کیا اس نے؟ مجھے بتاؤ نایاب۔ دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ بھر کے وہ بالکل بچوں کی طرح پوچھ رہا تھا۔ اس نے میرا دوپٹہ اتارنے۔ اس سے بولا نہیں گیا۔ ایک دم سے شدید رونا آیا تھا۔ نائل کچھ پل کے لیے بالکل تھمسا گیا۔ بے جان نظروں سے اسے روتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ پھر یکدم آنکھوں میں وحشت اتر آئی۔ ماتھے کی تنی رگیں اس کے شدید غصے کا پتہ بتاتی تھی۔ اس نے اس کا چہرہ چھوڑا اور جھٹکے سے کھڑا ہوا۔ نایاب نے اسے جنونی روپ لیتے دیکھا تو رونا بھول کر اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے باہر جانے سے روکا۔ پلیز نائل، تم کچھ نہیں کرو گے۔ تمہاری ڈھول کی ہے آج۔ میں نہیں چاہتی کہ کوئی بدمزگی ہو، اور جو اس نے تمہارے ساتھ گھٹیا حرکت کرنے کی کوشش کی ہے میں اسے ایسے ہی جانے دوں؟ غصے میں وہ یکدم چلایا تھا۔ نایاب نے ڈر کے اسے دیکھا۔ پلیز نائل، تم لوگ میری وجہ سے لڑو گے تو سب کیا سوچیں گے میرے بارے میں؟ لڑو گے تم لوگ اور نام میرا بدنام ہوگا۔ وہ التجائیہ نظروں سے اسے دیکھتی بول رہی تھی۔ نائل نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ بریکٹ، اس کی بات بالکل درست تھی، اس کا نام واقعی خراب ہوتا۔ نایاب نے دونوں ہاتھوں سے اس کا بازو پکڑ رکھا تھا۔ ہاتھوں میں لرزش واسیہ تھی۔ بریکٹ، وہ ڈر رہی تھی۔ اسے ابھی ٹھیک کرنا لازمی تھا۔ اس زارون سے وہ بعد میں نپٹ سکتا تھا۔ نائل نے گہرا سانس لے کے اس کی جانب گھوما۔ تم پہلے رونا تو بند کرو یار، میں تمہیں روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، ایک دم چڑیل لگ رہی ہو۔ وہ مسکرایا، اس کے آنسو پوچھے اور آخر میں اس کی ناک دبا کے شرارت سے کہا۔ وہ آنسو صاف کرتی زبردستی مسکرائی۔ ڈونٹ وری، میں کچھ نہیں کروں گا، مگر اس سے پہلے تمہیں مسکرانا پڑے گا، وہ بھی اصلی والا، یہ نکلی والا نہیں چلے گا، اس نے مان سے روب سے کہا۔ تو وہ بے اختیار مسکرائی۔ نیرے ڈرامے ہو تم سب۔ نایاب نے مسکرا کر سر جھٹکا۔ اب چلو نیچے، سب ویٹ کر رہے ہوں گے۔ لاپرواہی سے کہتی سر پہ دوپٹہ سیٹ کرتی وہ باہر نکل گئی۔ نائل کے چہرے کے تاثرات یکدم بدلے تھے۔ زارون کو کچھ تو کرنا تھا، وہ بھی جلد۔ سمجھتا کیا ہے خود کو یہ زارون کا بچہ؟ نایاب کو کچھ بھی کرے گا، ابھی بتاتی ہوں اسے۔ فروا آستینیں اوپر کرتی غصے میں تن فن کرتی زارون کی تلاش میں نکلی تھی۔ آج تو نہیں چھوڑوں گی اسے۔ میری دوست کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی کوشش کی، اسے رلایا۔ تیز تیز زینے اترتی وہ خود سے بڑبڑا رہی تھی۔ ابھی اس نے آخری زینے پر قدم رکھا ہی تھا کہ بائیں جانب کارنر کے کمرے سے کچھ آوازیں سنائی دیں۔ اس کے کان فوراً کھڑے ہوئے تھے۔ نچلا لب دانتوں میں دبائے دائیں بائیں دیکھتی وہ دبے پاؤں اس کمرے کی جانب بڑھی۔ جو ہی کمرے کے پاس پہنچی آوازیں بلند ہونے لگیں۔ کمرے کے باہر پہنچ کر اس نے اپنا بایاں کان دروازے سے لگایا تو آواز صاف سنائی دی۔ ممی، مجھے کسی بھی صورت نایاب چاہیے، آپ آج ہی سریا ممانی سے بات کریں۔ زارون غصے اور بے بسی سے دھاڑ رہا تھا۔ فروا کا دل ایک دم سے کانپ گیا۔ آواز آہستہ رکھو، زارون کوئی سن لے گا تو کیا سوچے گا؟ شمائل پھپھو کی تنبیہ بھری آواز سنائی دی تو فروا نے ایک آنکھ بند کر کے کی ہول سے اندر جھانکا۔ پورے خاندان میں ایک سے ایک لڑکی ہے اور تم ہو کہ اس نکچڑی کے پیچھے پاگل ہو۔ سمجھ نہیں آتا مجھے کیا جادو کر دیا اس نے تم پہ۔ زارون سرخ چہرہ لیے کھڑا تھا اور شمائل پھپھو اسے کندھے سے پکڑے نفرت سے بول رہی تھی۔ ان کی بات سن کے وہ ہتے سے ہی اکھڑ گیا۔ ان کا بازو زور سے جھٹکا۔ ہاں کیا ہے اس نے جادو، وہ میرے حواسوں پہ چھائی ہے ممی، میں بتا رہا ہوں آپ کو، اگر آپ نے کچھ نہ کیا تو میں کچھ کر بیٹھوں گا۔ میں کیا کروں؟ شمائل پھپھو نے تنک کے کہتے سر جھٹکا۔ تمہاری خاطر اس سر پھری لڑکی کو ذرا آنکھوں پہ بٹھا رہی ہوں۔ ہاتھ سے اپنے سر کی طرف اشارہ کیا، مگر وہ اتنی زیادہ چلا کہ ہاتھ ہی نہیں آتی۔ آپ سریا ممانی سے بات کریں ہمارے رشتے کی، وہ ان کی بات نہیں ٹالے گی۔ وہ ایک دم ان کے دونوں ہاتھ پکڑ کر منت سے کہنے لگا۔ بریکٹ، فروا کا تو دل بند ہونے کو تھا۔ نایاب کی شادی زارون سے؟ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ فروا نے بے اختیار نفی میں گردن ہلا کے جھرجھری لی اور واپس کی ہول سے جھانکا۔ دیکھو زارون، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، ہم ابھی نائل کی شادی میں آئے ہیں، یہ شادی آرام سے ہو لینے دو، پھر میں سریا سے خود بات کروں گی، بس کچھ دنوں کی ہی تو بات ہے، صبر کر لو۔
وہ اسے استفہامیہ نظروں سے دیکھتی نرمی سے سمجھا رہی تھی، نہیں ممی، تب تک دیر ہو جائے گی، اس نائل کے ارادے مجھے ٹھیک نہیں لگتے، اگر اس نے نایاب سے شادی کر لی تو میں کیا کروں گا؟ بریکٹ بولتے ہوئے اس کی آنکھوں سے یکدم ڈھیر ساری چبھن اتر آئی تھی۔ میں تو مر جاؤں گا۔ وہ بے چینی سے نفی میں سر ہلاتا صوفے پہ دھڑام سے بیٹھا تھا۔ پاگل ہو گئے ہو؟ خبردار جو آئندہ مرنے کی بات منہ سے نکالی تو۔ شمائل پھپھو نے دہل کے اسے دیکھا اور اس کے ساتھ بیٹھ کے اس کا سر اپنے کندھے سے لگایا۔ ممی، وہ نائل اسے مجھ سے چھین لے گا، میں کیا کروں گا ممی؟ وہ بچوں کی طرح ان سے لپٹ کے رونے لگا تھا۔ زارون میرے بچے، نائل کی شادی ہو رہی ہے، وہ کیسے نایاب کو تم سے چھینے گا؟ انہوں نے نرمی سے اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھر کے پوچھا۔ نہیں ممی، میں نے نائل کی آنکھوں میں صاف اس کے لیے محبت دیکھی ہے، اور نایاب جو کسی اور کزن سے بات نہیں کرتی وہ صرف اسی سے بات کرتی ہے۔ میں نے خود دیکھا ہے ان دونوں کو ساتھ میں باتیں کرتے۔ اپنی ماں کے دونوں ہاتھ پکڑ کے جذب سے کہتا وہ کوئی دیوانہ لگتا تھا۔ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو اس کی دیوانگی کا پتہ دیتے تھے۔ ضرور یہاں دیکھو میری طرف۔ شمائل پھپھو نے اس کا چہرہ اپنی طرف موڑا۔ تمہیں اپنی ماں پہ بھروسہ ہے نا؟ انہوں نے یقین سے کہتے اس کی آنکھوں میں دیکھا تو وہ یکدم پرسکون ہوا۔ کچھ دیر ان کی آنکھوں میں دیکھنے کے بعد سر اسبات میں ہلایا تو پھپھو نے گہرا سانس لیا۔ تو پھر مجھ پہ بھروسہ رکھو کہ نایاب صرف تمہاری ہے، اوکے؟ اس نے بچوں کی طرح اسبات میں سر ہلایا۔ اب وہ پرسکون تھا مگر کچھ پل کے لیے ہی۔ اگلے ہی پل وہ پھر سے بے چین سا ہو کے اٹھ کھڑا ہوا۔ اب کیا ہوا؟ پھپھو اس نئی افتاد پہ گھبرا کے کھڑی ہوئی۔ مجھے اس سے آج کے رویے کی معافی مانگنی ہے ممی، پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں جب اپنے لیے نفرت دیکھتا ہوں تو میرا سر پھٹنے لگتا ہے۔ وہ اپنا سر پکڑے بے بسی سے بول رہا تھا۔ مجھے اس سے معافی مانگنی ہے ہر حال میں۔ بے چینی سے بولتا وہ باہر کی جانب بڑھا تو فروا فوراً سے پہلے سائڈ پہ رکھے ٹیبل کے نیچے چھپی۔ وہ تیزی سے لمبے لمبے قدم اٹھاتا باہر کی جانب بڑھا۔ زارون ایک منٹ بیٹا، میری بات تو سنو۔ شمائل پھپھو بھی اس کے پیچھے چلاتی ہوئی باہر نکلی تو فروا ٹیبل کے نیچے سے باہر آئی۔ اس کے لیے یہ سب دیکھنا ناقابل یقین تھا۔ وہ جلدی باہر بھاگی تھی۔ سب سے پہلے نائل کو آگاہ کرنا ضروری تھا۔ فروا باہر آئی تو نائل کو صوفے پہ بیٹھا پایا۔ اس کے ساتھ دادو بیٹھی تھی اور دادو نے نایاب کو اپنے پاس بٹھا رکھا تھا۔ زارون تھوڑی دوری پہ کھڑا نایاب کو بس گھور رہا تھا۔ اپنی نانوں کی وجہ سے اس وقت وہ نایاب کے پاس نہیں جا سکتا تھا۔ شدید بے بسی اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ فروا لڑکیوں کی ٹولی سے راستہ بناتی نائل تک آئی تھی اور اس کے دائیں جانب بیٹھی بسما کو زبردستی ہٹا کے اس کی جگہ بیٹھی۔ بسما منہ بناتی کھڑی ہوئی۔ نائل مجھے بہت ضروری بات کرنی ہے تم سے، وہ اس کے کان میں جھک کے بولی تو نائل نے ماتھے پہ بل ڈالے چونک کے اسے دیکھا۔ وہ حد سے زیادہ سنجیدہ تھی۔ بسما نے بھی کان اس کی جانب کیے۔ اس وقت؟ نائل نے سوالیہ ابرو اٹھائی تھی۔ نہیں اس وقت نہیں، رات کو چھت پہ آ جانا اور بسما وہیں ملیں گے تمہیں۔ وہ مصنوعی مسکراہٹ چہرے پہ سجائے جھک کے اس سے کہہ رہی تھی۔ دور سے ایسا ہی لگتا تھا کہ وہ نائل کو چھیڑ رہی تھی۔ ایسی کیا بات ہے تم مجھے پریشان کر رہی ہو؟ نائل پریشانی سے اس کی جانب گھما۔ بہت بڑی پریشانی ہے نائل، فروا نے شرارت سے کہتے ایک رکھ کے اس کے سر پہ چپیڑ ماری۔ منہ ٹھیک کرو اپنا، کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کیا باتیں کر رہے ہیں۔ فروا نے مسکرا کر سارے لان پر نظر دوڑائی تو وہ بھی خود کو نارمل کرتا سیدھا ہو کے بیٹھا۔ پورے فنکشن میں اپنے اوپر زارون کی جلتی نگاہوں کی تپش وہ محسوس کرتی رہی تھی مگر پھر بھی ڈھیٹ بنی اسے اگنور کرتی رہی۔ اسے کمزور نہیں پڑنا تھا، ایک لمحے کے لیے بھی نہیں۔ اس کا فون بار بار بجتا رہا تھا جسے ایک بار بھی زارون کا نام پڑھنے کے بعد کھول کے نہیں دیکھا تھا۔ وقفے وقفے سے کچھ میسیجز بھی موصول ہوتے رہے تھے جو اس نے کالز کی طرح ہی نظر انداز کر دیے۔ فنکشن جیسے ہی ختم ہوا نایاب دادو کو لیے ان کے ساتھ ان کے کمرے میں ہی آ گئی۔ اس ساری سچویشن میں یہی ایک جگہ زارون سے محفوظ تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ ڈرتی تھی مگر وہ کسی قسم کا کوئی تماشا نہیں چاہتی تھی۔ دادو کو سلانے کے بعد وہ ان کے ساتھ ہی بیڈ پر دائیں کروٹ لیٹ گئی۔ اس کی سمجھ سے باہر تھا زارون کا رویہ۔ آخر یکدم وہ کیوں اس کے پیچھے پڑ گیا؟ اس سے پہلے بھی تو ایک منٹ سوچتے سوچتے یکدم وہ چونکی۔ اس سے پہلے وہ کب کسی فیملی فنکشن میں گئی تھی؟ زارون سے اس کی ملاقات بہت کم ہی ہوتی تھی مگر اس کی آنکھوں میں ہمیشہ کچھ عجیب سا تاثر ہوتا تھا۔ شٹ، میں پہلے کیوں نہیں سمجھی؟ خود سے بولتی وہ اٹھ بیٹھی۔ دادو سو چکی تھی۔ اس نے دونوں ہاتھوں پہ اپنا سر گرایا تھا۔ آگے کیا کم پریشانیاں تھیں کہ یہ زارون بھی نہادوں کے پیچھے پڑ گیا تھا۔ وہ گہرا سانس لیتی واپس چت لیٹ گئی۔ کوئی بات نہیں، جب اتنا سب اکیلے سہا ہے تو یہ ایک اور پریشانی سہی۔ خود سے بڑبڑاتی وہ آنکھیں موند گئی۔
रात के पिछले पहर वो तीनों छत पर मौजूद थे। बिस्मा अधसोई सी एक कुर्सी पर बैठी ऊँघ रही थी, अलबत्ता वो दोनों पूरी तरह से जाग रहे थे। नाइल छत की रेलिंग मजबूती से पकड़े जब्त से खड़ा था। फरवा उसके साथ कोहनी रेलिंग से टिकाए उसकी जानिब मुड़ के खड़ी कह रही थी, नाइल वो तो सच में पागल है नायाब के लिए। मैंने खुद अपनी आंखों से उसे बच्चों की तरह रोते देखा है। वो शदीद परेशान थी, मगर नाइल बेहिस्सो हरकत खड़ा था। नाइल, मैं तुमसे बात कर रही हूँ, सुन रहे हो तुम? फरवा ने अपनी किसी बात का असर होते ना देखा तो उसे कंधे से पकड़ के झंझोड़ के चिल्लाई। वो कुछ नहीं बोला था, सुर्ख आंखें लिए उसे देखता रहा। फरवा के दिल को कुछ हुआ था। नाइल प्लीज़ यार, तुम तो ऐसा मत करो। अगर तुम भी हिम्मत हार जाओगे तो मैं अकेली क्या करूँगी? वो बेबसी से बोलती उसकी आंखों में देख रही थी। मैं क्या करूँ फरवा? अपनी शादी तो मैं रोक नहीं पा रहा, ऐसे में कैसे मैं नायाब को प्रोटेक्ट करूँ उस साइको से? वो बेबसी से झुंझलाता बिस्मा के पास पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। फरवा भी उसके सामने कुर्सी खींच के बैठ गई। हाँ, लगता तो वो साइको ही है। फरवा पुरसोच अंदाज में बोलती आगे होके बैठी। मगर नाइल, सिर्फ तुम ही नायाब को बचा सकते हो। मैंने खुद सुना है शुमाइल फुप्पो नायाब की अम्मी से रिश्ता मांगने की बात कर रही थी। रिश्ता? माई फुट! वो यकदम मुश्तिल होकर चिल्लाया तो बिस्मा घबरा के उठी ब्रैकेट और आंखें फाड़ के उन दोनों को देखा। वो दोनों परेशान थे। वो भी सीधी होकर बैठी। मैं किसी कीमत पर नायाब को उस पागल के हवाले नहीं करूँगा, नाइल हतमी लहजे में बोला तो फरवा को थोड़ी तसल्ली हुई। मगर कैसे? तुम अपनी शादी कैसे रोकोगे? अगले ही पल वो फिर से झुंझला उठी। नाइल कुछ देर सोचता रहा और फिर अचानक कुछ याद आने पर कुर्ते की जेब से अपना मोबाइल निकालकर कोई नंबर डायल करने लगा। फरवा ने बेचैनी से कुछ कहना चाहा तो उसने हाथ से इशारा करके मना किया। हाँ फयाज, मैंने तुमसे जो काम करने का कहा था वो हुआ? दूसरी जानिब से जैसे ही कॉल अटेंड हुई तो वो जल्दी से माथे पर बल डाले बोला। फिर 2 मिनट वो सुनता ही रहा। माथे पे पड़ते बल बताते थे कि बात कोई सीरियस ही है। ठीक है, नज़र रखो दोनों पर और इत्तला देते रहना। नॉर्मल अंदाज से बोलते उसने फ़ोन काट के वापस जेब में डाला और मुंतज़िर सी बैठी फरवा को देखा और ख़ुद ही बोलना शुरू किया। ये फयाज था, शहरीन के घर का एक मुलाजिम। मैंने उसे कुछ पैसे देके शहरीन और नहीद आंटी पे नज़र रखने को कहा था, क्योंकि जितनी शरीफ वो उस दिन बन रही थी मुझे दाल में कुछ काला लगा था और आज उसकी कन्फर्मेशन भी हो गई। नफ़रत से सर झटकता वो वापस पीछे होके बैठा। क्या मतलब है तुम्हारा? पूरी बात बताओ मुझे। खामखा का सस्पेंस क्रिएट कर देते हो। फरवा नाक सुकेड़ के झुंझलाई तो वो हल्का सा मुस्कुराया। वो माँ बेटी मुझे हक महर की रकम में फंसाना चाहती हैं। फयाज के मुताबिक उसने छुप के उनकी बातें सुनी हैं। वो निकाह के वक्त हक महर 25 करोड़ रखवाने के मंसूबे बना रही हैं। फरवा की आंखें 25 करोड़ पर पट से खुली थी। व्हाट? वो शौक से चिल्लाई, इतना हक महर? जितना मर्जी रखवाएं, देगा कौन? नाइल ने नाक से मक्खी उड़ाई तो फरवा ने सवालिया अबरू उचका के उसे देखा। तुम क्या करना चाह रहे हो? अब से कुछ देर पहले मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। उसने गहरा पुरसकून सांस लेते हुए दाएं हाथ की उंगलियों से माथे पर बिखरे बाल पीछे किए। मगर अब सारी बाजी मेरे हाथ में है। एतमाद से बोलता वो उन दोनों की जानिब झुका। मेरी बात गौर से सुनो तुम दोनों, उसने सरगोशी से दबी आवाज़ में कहा तो दोनों उसकी जानिब झुकी। सो मेरे अजीज़ लिसनर्स, दिस वॉज द एंड ऑफ सेकेंड लास्ट एपिसोड। नेक्स्ट एपिसोड इसका लास्ट होगा और कल अपलोड हो जाएगा। उम्मीद है आपको नॉवल पसंद आ रहा है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़। And don't forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.